कातिल वायरस से आगाह करना चाहती हूँ, खबरदार करना चाहती हूँ। ऐसा वायरस नाक के जरिए आपके दिमाग तक पहुँचता है, दिमाग को खा जाता है, जान लेकर ही उसकी जान छोड़ता है। लेकिन कंसर्न मुझे अपने प्यारे मुल्क से बहुत ज़्यादा है। मैं आप तमाम हजरात को खबरदार करना चाहती हूँ। एहतियाती तदाबीर भी आपको बताऊँगी, घर वालों को बताएं, दोस्तों को बताएं, इर्द गिर्द अहबाब को बताएं, ताकि तमाम लोग इससे महफूज रह सकें। अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूँ फराह इकरार, उसी दुआ और उम्मीद के साथ कि आप सब जहाँ कहीं हों बिल्कुल खैर खैरियत से हों, अपने घर वालों के साथ, प्यारों के साथ खुशबाश अंदाज में अपनी ज़िंदगी को गुजार रहे हों। आज की वीडियो में मैं आपको एक कातिल वायरस से आगाह करना चाहती हूँ, खबरदार करना चाहती हूँ। जी हाँ, कातिल वायरस, ऐसा वायरस जो नाक के जरिए आपके दिमाग तक पहुँचता है, दिमाग को खा जाता है, पिघला देता है, और जिस शख्स के जिस्म में ये दाखिल होता है उसकी जान लेकर ही उसकी जान छोड़ता है। अब तक कराची में 24 मई से 28 मई के दरमियान 3 मासूम जानों को ये वायरस निकल गया है, जिसमें एक 40 साल खातून है, एक हजरत हैं और एक 19 साल बच्चा है। ये वायरस है क्या, ये फैलता कैसे है और रिसर्च अब तक क्या कहती है? इससे लोग जांबर नहीं होते। सिर्फ 5 अफराद हैं जो 1965 से लेकर आज तक किसी न किसी तरह से बच गए, वरना ये जान लिए बगैर जान नहीं छोड़ता, जैसे कि मैंने आपको पहले भी बताया है। फैलता कैसे है, इसकी अलामात क्या है, इलाज इसका कोई नहीं है, ये मैं आपको बता दूं। एहतियाती तदाबीर है, एहतियाती तदाबीर ही इसका वाहिद हल और इलाज है। वो क्या है वो भी मैं आज की वीडियो में आपको बताऊंगी। पहले मैं पाकिस्तान के हवाले से बात करूं, इस्लामी ममालिक के हवाले से बात करूं, तो हमारे मुल्क में इसके बढ़ने के इम्कानात इसलिए पैदा होते हैं कि हम वज़ू करते हैं, वज़ू के दरमियान नाक में पानी दाखिल करते हैं, जिसके ज़रिए से ये वायरस आसानी से दिमाग की तरफ बढ़ जाता है। दूसरा, स्विमिंग के दौरान, स्विमिंग पूल में ये वायरस मौजूद होता है, ये आपके नाक के ज़रिए से दिमाग में जाता है, दिमाग को खा जाता है, दिमाग को पिघला देता है और इंसान की मौत वाक़ई हो जाती है। ये वायरस पाया कहाँ जाता है जनाब? हैरत की बात यह है कि ये फ्रेश वाटर, ताज़ा पानी में, ठहरे हुए पानी में, चलते हुए पानी में, खुले आसमान के नीचे जो पानी है वहाँ पर मौजूद होता है, स्विमिंग पूल्स में मौजूद होता है, नदी नालों में मौजूद होता है। और चूंकि कराची में पानी का एक बहुत बड़ा बहरान है, खेंचर झील और इस तरह की दीगर झीलों से पानी पहुंचता है, प्लांट्स पर पानी को प्योरीफाई करने के बाद लोगों के घरों तक पहुंचाया जाता है। क्लोरीन की मिकदार, एक मुकर्ररा मिकदार उसमें डाल दी जाए तो उसके बाद ये वायरस मर जाता है। लेकिन नाअहली कहें हम हुकूमतों की कि ये हर साल सर उठाता है। 2008 से लेकर आज तक पाकिस्तान में तकरीबन 200 के करीब लोग इसका शिकार हो चुके हैं, जान से हाथ धो बैठे हैं, लेकिन इस जानिब कोई ख़ास तवज्जो नहीं दी जा रही। क्लोरीन की जो मुकर्ररा मिकदार है वो नहीं डाली जा रही। मैंने खुद भी इस पर प्रोग्राम किया है, मुझे साल याद नहीं, शायद 2010 या 11, तो तब भी हमने देखा था कि हुकूमतों ने कितनी ज़्यादा नाअहली बरती है इस सिलसिले में। और ये बहुत ही ख़तरनाक वायरस है, जब आपके जिस्म में दाखिल हो जाए तो 2 दिन के अंदर अंदर आपकी मौत वाक़ई हो जाती है। इसकी हिस्ट्री के बारे में भी बताऊंगी, लेकिन कंसर्न मुझे अपने प्यारे मुल्क से बहुत ज़्यादा है। मैं आप तमाम हजरात को खबरदार करना चाहती हूँ। एहतियाती तदाबीर भी आपको बताऊंगी ताकि एहतियात कर सकें। एहतियात वाहिद हल है, और जितनी जल्दी कोई सिम्टम आप में ज़ाहिर होता है, कोई अलामत आप अपने किसी प्यारे में देखते हो, तो फौरी तौर पर डॉक्टर के पास जाएं। मोजज़ात भी होते हैं, क्या पता बचा लें, अल्लाह ताला कुछ ऐसा करना चाहे मोजज़ा कि वो शख्स बच जाए। तो आपको बुखार महसूस होगा, आपको मतली सी महसूस होगी, शदीद चक्कर आएंगे, उल्टियाँ भी आ सकती हैं, और आपने कोई भी एक अलामत ज़ाहिर होती है, फौरी तौर पर डॉक्टर के पास जाना है। इससे बचाव कैसे मुमकिन है, एहतियाती तदाबीर क्या है? क्योंकि ये तो साफ़ पानी में मौजूद है, घर में जो आपने पानी स्टोर किया है उसमें ये पैदा हो जाता है। टैंकी में हम पानी स्टोर करते हैं, पूरे पाकिस्तान में ऐसा है, उसमें ये पैदा हो सकता है। ये बेसिकली वाहिद सेल पर मुश्तमिल अमीबा है, और ये अमीबा कितना ख़तरनाक है, कितना मोहलिक है, ये मैंने आपको बता दिया है। अब क्या एहतियात की जाए, किस तरह से इससे बचा जाए? तो अगर पानी को हम उबाल लेंगे तो उसमें ये वायरस मर जाएगा। तो इसलिए मैं तमाम ख़वातीन व हज़रात से, बच्चों से गुजारिश करूँगी कि क्यों हमने नमाज़ पढ़नी होती है, अल्लाह के हजूर सजदा रेज़ होना होता है, तो हम वज़ू करने के लिए पानी को उबाल लें, और स्विमिंग पूल के अंदर जाते हुए भी इस बात को यकीनी बना लें कि जिस स्विमिंग पूल का आप इस्तेमाल कर रहे हैं वहाँ पर क्लोरीन की मखसूस मिकदार उसमें शामिल की गई हो, जिससे ये वायरस मर चुका हो, क्योंकि और इसका कोई हल
نہیں ہے, کوئی علاج نہیں ہے, کوئی ٹریٹمنٹ نہیں ہے, اور جو بھی ریسرچز کی گئی ہیں وہ بھی ناکافی ہیں. تو آپ نے احتیاط ہی کرنی ہے, اور احتیاط ہی اس کا واحد حل ہے. میں اس کی ہسٹری پر کچھ چیزیں آپ سے شیئر کرنا چاہتی ہوں. پاکستان میں یہ وائرس 2008 میں آیا تھا. 2008 میں کچھ کیسز رپورٹ ہوئے اور کراچی میں ہی رپورٹ ہوئے تھے. کراچی میں چونکہ پانی کا بہت زیادہ بحران ہے, جھیلوں سے پانی لیا جاتا ہے, پھر پلانٹس میں ان کو صاف کیا جاتا ہے, وہاں بھی کوئی خاطر خواہ انتظامات نہیں, کلورین کی مقدار کا اس طرح خیال نہیں رکھا جاتا. تو جو نل کے ذریعے سے سرکاری پانی لوگوں کے گھروں تک پہنچتا ہے اس میں بھی یہ آ جاتا ہے, پھر ٹینکی میں بھی آ جاتا ہے. تو صفائی کا آپ نے خاص خیال رکھنا ہے. اور 2008 سے لے کر 2023 تک تقریباً 200 افراد اس کا شکار ہو چکے ہیں, جان سے ہاتھ دھو بیٹھے ہیں. اور اگر اس کا ہم کمپیریزن کریں باقی ممالک سے, اور یو ایس میں دیکھیں کہ 1961 سے لے کر اس سال تک ٹوٹل 142 کے قریب کیسز رپورٹ ہوئے ہیں, جو کہ پاکستان میں 10 سال میں ہونے والے کیسز سے اگر کمپیریزن کیا جائے تو تعداد بہت زیادہ کم ہے. یعنی کہ احتیاطی تدابیر کو اپنایا جاتا ہے. یہ وائرس پہلی دفعہ کہاں پایا گیا, یہ کس طرح کا ہوتا ہے, اور ریسرچرز نے, سائنسدانوں نے کیا کیا کچھ اس کے بارے میں بتایا, وہ میں آپ سے شیئر کرتی ہوں. 1965 میں آسٹریلیا میں پہلا کیس, جس کے بعد اس نئی قسم کے امیبا کو, وائرس کو ایک نام دیا گیا تھا. یہ تب کا واقعہ ہے, لیکن امکانات یہ ظاہر کرتے ہیں ریسرچرز اور سائنسدان کہ 1961 میں بھی ایسا کوئی کیس سامنے آیا تھا, لیکن چونکہ کوئی نئی چیز تھی ریسرچ اس پر کرتے رہے, اور 1965 میں اس کو نام دیا گیا نگلیریا فلوریکا. اور اس کو نام اس لیے دیا گیا کہ آسٹریلین پیتھولوجسٹ تھے میلکوم فالر, انہوں نے اس کو دریافت کیا تھا, تو ان کے نام کو اس کے ساتھ اٹیچ کیا گیا. ویسے عرف عام میں اس کو برین ایٹنگ وائرس یا نگلیریا کے نام سے جانا جاتا ہے. اور اس کے بعد انٹارکٹیکا کے علاوہ تمام بر اعظموں میں اس کے کیسز رپورٹ ہوئے. اور حیرت انگیز بات ہے کہ باقی ممالک میں زیادہ تر کیسز چھوٹے بچوں میں, یعنی 14 سال کی عمر تک کے بچوں میں پائے گئے, اور وہ بچے اپنے خالق حقیقی سے جا ملے. اس کی وجہ یہ ہے کہ بچوں کو سوئمنگ سکھائی جاتی ہے, بچے سوئمنگ کرتے ہیں. اب یہ دیکھیں کہ ہم یہاں پر کہتے ہیں کہ کلورین کی مقررہ مقدار نہیں ہے, یا ہم کنڈیم کرتے ہیں اپنی حکومتوں کو, اور کبھی کبھی ہماری اپنی نااہلیاں بھی ہوتی ہیں. لیکن دیکھیں کہ ویسٹ میں بھی اور باقی بر اعظموں میں بھی اس طرح کی چیزیں ہوتی رہتی ہیں. حیرت کی بات یہ ہے کہ اتنا مہلک اور قاتل وائرس ہے جو کہ جان لے کر ہی چھوڑتا ہے, اس پر ریسرچ اتنی زیادہ نہیں ہے, اتنا زیادہ خطرہ محسوس نہیں کیا گیا. لیکن یہ اسلامی ممالک کے لیے ایک چیلنج ہے, اور میں تو یہ کہوں گی کہ جو ہمارے سائنسدان ہیں ان کو اس میں بڑھ چڑھ کر حصہ لینا چاہیے, کیونکہ وہی بتایا کہ ہم اللہ کے حضور سجدہ ریز ہونے کے لیے دن میں 5 مرتبہ وضو کرتے ہیں. احتیاطی تدابیر ہم اپنائیں گے, یہ ہم نے آج سے وعدہ کرنا ہے سب تمام خواتین و حضرات, بچوں, بزرگوں نے, کہ پانی ابال کر آپ نے اس سے وضو کرنا ہے. سوئمنگ کرتے ہوئے بھی آپ نے احتیاطی تدابیر کرنی, کیونکہ جان ہماری سب سے زیادہ مقدم ہے. اور بتایا میں نے آپ کو, بار بار بتا رہی ہوں کہ احتیاطی تدابیر ہی واحد حل ہیں اس کا. جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ دیگر ممالک میں کم عمر بچوں میں یہ وائرس زیادہ پایا گیا, وہ بچے جاں بر نہ ہو سکے. پاکستان میں فائنڈنگز کچھ اور ہیں. پاکستان میں یہ وائرس اور طرح سے پھیلا. 2008 سے لے کر آج تک اگر اس کے سٹیٹس نکالے جائیں تو جن افراد میں یہ وائرس چلا گیا اور جو جان سے ہاتھ دھو بیٹھے, ان کی عمریں 26 سال سے لے کر 45 سال کے درمیان تھیں. جی ہاں, 26 سے 45 سال کے درمیان. ابھی حالیہ ایک کیس میں 19 سالہ بچہ بھی جان سے ہاتھ دھو بیٹھا ہے. تو وہی بات پھر میں دہراؤں گی کہ ہمارے ہاں ذرا نارمز ویلیوز الگ ہیں, تو اس میں ہمارے لیے خطرہ زیادہ بڑھ جاتا ہے, اور ہمیں ریسرچ کی طرف زیادہ توجہ دینی. اب موسم بدل رہا ہے, گرمی کا موسم آ رہا ہے. گرمی کے موسم میں اس کی افزائش بہت زیادہ ہوتی ہے, تو ہمیں گرمیوں میں زیادہ احتیاط کرنی ہے. اس کی وجہ میں آپ کو بتا دیتی ہوں, کیونکہ جب گرمی زیادہ بڑھتی ہے, ہیومڈ بڑھ جاتا ہے, ہیومڈ کی وجہ سے پانی میں اس کی نشو و نما ہوتی ہے, یہ امیبا پیدا ہو جاتا ہے, پانی میں موجود رہتا ہے انٹل انلیس اس کو ابال نہیں لیا جائے اس پانی کو, یا اس میں کلورین کی مقررہ مقدار شامل نہ کرتی جائے. تو یہ میرے پاس انفارمیشن پہنچی تھی, اس پر میں نے تفصیلی پروگرام بھی کیا تھا. ڈاکٹر صاحب سے جو گفتگو ہوئی تھی وہی آج کی ویڈیو میں نے شامل بھی کی ہے. دعا یہی ہے کہ ہر شخص اس سے محفوظ رہے, خاص طور پر کراچی میں رہنے والے ہمارے پیارے پاکستانی بہن بھائیوں کے لیے بہت دعائیں ہیں, کیونکہ وہاں پر یہ وائرس پہلے بھی تیزی سے پھیلا تھا اور وہیں سے زیادہ کیسز ہمارے سامنے آئے تھے. پورے پاکستان کے لیے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ محفوظ رکھے. احتیاطی تدابیر میں نے آپ سے شیئر کی ہیں, اور آپ تمام حضرات نے, خواتین نے, بچوں نے, بزرگوں نے ان احتیاطی تدابیر کو اپنانا
بچانا ہے اور اس کو آپ نے پھیلانا ہے. احتیاطی تدابیر کو آگے سے آگے آپ اپنے گھر والوں کو بتائیں, دوستوں کو بتائیں, ارد گرد احباب کو بتائیں تاکہ تمام لوگ اس سے محفوظ رہ سکیں. اللہ تعالی ہمارے پیارے پاکستان اور ہم تمام پاکستانیوں کا حامی و ناصر ہو. اللہ حافظ.